बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। पाकिस्तान की मईशत के लिए एक हौसला अफजा और अच्छी खबर ये कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा तय पा गया है और इस IMF के प्रोग्राम के तहत, इस मुआहिदे के तहत अगले 37 माह में पाकिस्तान को $7 अरब माली मुआवनत फराहम की जाएगी। हुकूमत ये कहती है कि IMF का ये जो प्रोग्राम है वो अवामी मालियात की मजबूती, अफरात ज़र में कमी लाने के लिए और इसके साथ साथ मुल्क की जो माशी बिगड़ती हुई सूरत हाल है उसको बेहतर करने में मुआवन साबित होगा। इसके साथ साथ इस प्रोग्राम के तहत जो महसूलात हैं उसमें भी इजाफे का इम्कान है और कहा जा रहा है कि ये महसूलात में इजाफा किया जाएगा। इसके साथ साथ जो टैक्स नेट है, इस हवाले से भी बड़ी सोच विचार का सिलसिला जारी है। हम देख रहे हैं कि IMF प्रोग्राम से पहले ही इस पर बहुत काम हो चुका है, क्योंकि टैक्स नेट में जो इजाफा है, जो तोसी है, वो भी बहुत ज़रूरी है। और फिर इस निज़ाम को, यानी टैक्स के इस निज़ाम को शफाफ बनाना, ये भी हुकूमत की तरजीहात में होना चाहिए। और हुकूमत अब ये कह रही है कि इसकी शफाफियत के हवाले से भी इक़दामात किए जाएंगे। FBR में जो वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने FBR के ऑफिसर से मुलाकात भी की है और गुफ्तगू करते हुए उनका ये भी कहना था कि जो टैक्स निज़ाम है इसमें जो कमज़ोरियाँ हैं उन कमज़ोरियों को हर सूरत में ख़त्म करना होगा। लेकिन जो IMF और पाकिस्तान के दरमियान जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ है, ये जो $7 अरब का है, इसके हवाले से वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि ये जो मुआहिदा है ये पाकिस्तान के जो मैक्रो इकनॉमिक स्टेबिलिटी है, इस्तेहकाम है, उसके लिए भी बहुत ज़रूरी है। क़तई नज़र इस बात के कि पाकिस्तान में सियासी माहौल कुछ भी हो, मजमूई तौर पर यह तासुर है कि अब चूँकि सियासी माहौल भी इस्तेहकाम की तरफ जाएगा, यानी एक सियासी इस्तेहकाम पैदा होगा, उसके नतीजे में ज़ाहिर है माशी इस्तेहकाम भी ज़रूरी है। तो IMF के साथ जो ये प्रोग्राम था, ज़ाहिर है लॉन्ग अवेटेड प्रोग्राम था, ये होना था, ये हो चुका है। अब ज़ाहिर है पाकिस्तान की जो आवाम है वो अपनी हुकूमत की तरफ देखती है कि आगे चल के उनको कोई रिलीफ भी मिलना चाहिए। तो इन तमाम मामलात पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात कर रहे हैं और स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक नायब सदर हैं, माहिरात हैं जनाब शमसुल इस्लाम खान। शमसुल इस्लाम साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। स्टूडियोज़ में ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार कुर्बान बलोच साहब, आपको भी खुशामदीद। और वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं FBR के साबिक चेयरमैन डॉक्टर मोहम्मद इरशाद खान। डॉक्टर साहब, आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं इस गुफ्तगू में। खान साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। पाकिस्तान की मईशत के लिए एक अच्छी खबर है। IMF के साथ जो हमारी बातचीत हो रही थी वो अब एक मंतकी अंजाम तक बहरहाल पहुंच चुकी है। यकीनन देखें जी, बड़ा स्मूथली IMF का प्रोग्राम जो SLA हुआ है, बड़ा स्मूथली हुआ और इसमें क्रेडिट जाता है मियां नवाज शरीफ साहब को भी, शहबाज शरीफ साहब को भी और फिर हमारे वज़ीर ख़जाना साहब को भी। उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से काम किया और इसमें जो टीम थी फाइनेंस मिनिस्ट्री की, उन सब ने ये काम किया और बड़ा स्मूथली ये हो गया। और अंदाज़ा था कि 6 बिलियन के करीब मिलेगा, लेकिन हमें अराउंड 7 बिलियन के करीब इस मिलेगा और 37 महीने के लिए। गो कि मुद्दत थोड़ी कम है, लेकिन फिर भी इससे जो है आपके मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर्स बहुत सारे हमारे बेहतर हो रहे थे। हमारा जो है करंट अकाउंट जो खसारा था वो भी बहुत हद तक काफ़ी कम हो चुका है। हमारी एक्सपोर्ट्स में भी ग्रोथ आई, को 10.5% से ज़्यादा की एक्सपोर्ट ग्रो हुई है। तो ये जब प्रोग्राम हो जाता है, हमारा बोर्ड की मीटिंग अराउंड मिड अगस्त में होगी, समझे 14 अगस्त के बाद हमें इसकी भी खुशखबरी मिल जाएगी। और इससे फिर पाकिस्तान जो है मज़ीद और जो हमने बोरिंग करनी है उसके लिए हमें वर्ल्ड बैंक और दूसरे इंस्टीट्यूशन है उनसे भी मिल सकता है। और हमारे ऊपर जो फाइनेंसिंग का गैप है थोड़ा सा, उसको हमें पूरा करना होगा और हमने यकीनन अपने टैक्सेस को उसको इम्प्रूव करना है। क्योंकि आपने जो लास्ट ईयर का जो टैक्स टारगेट अचीव किया है वो तो हो गया, लेकिन उसमें बहुत बड़ी ग्रोथ दिखाई गई है अराउंड 40% की अगले साल के लिए। तो वो इस सिनेरियो में जहाँ पर इकोनॉमी आपकी कॉन्ट्रैक्ट हुई है, जहाँ आपकी ग्रोथ जो है वो पॉपुलेशन की ग्रोथ से भी कम है, अराउंड 2.38% की ग्रोथ हुई है और एक्सपोर्ट्स में ग्रोथ जितनी आनी चाहिए थी वो नहीं आई। और मज़ीद इसके ऊपर अब क्योंकि IMF प्रोग्राम में थे हम लोग, SLA भी हमने जो SBA किया था स्टैंड बाई, उसमें बड़ी सक्सेसफुली उसको कंप्लीट किया। उसकी वजह से बेहतरी हमारे जो इशारिये उसमें आई और साथ हमने जो इकदामात किए हैं अब वो इकॉनमी को कॉन्ट्रैक्ट करेगा
اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں ٹیکس کا جو نظام ہے اس کو بہتر کرنا ہوگا. ہم نے زیادہ تر جو ٹیکس دیکھے ہیں وہ انہی لوگوں پہ لگے ہیں جو آلریڈی ٹیکس نیٹ پہ تھے. تو جو بڑی مچھلیاں جو آزاد پھر رہی ہیں ان کے اوپر نہیں ہیں, اور جن کو ایگزمپشنز مل رہی تھی ان کو ہم نے کور کرنے کی کوشش نہیں کی. یہی وجہ ہے کہ آئی ایم ایف نے بھی اس چیز کی طرف انڈیکیٹ کیا ہے کہ آپ کا جب آپ کی 13.1% اگر گروتھ ہوگی, 12% آپ کی سیونگ ہے لاسٹ ایئر کی FY24 کی, تو اس ماحول میں آپ کے پاس جو ٹیکس کا اتنا بڑا اراؤنڈ 1.3 ٹریلین کا ٹارگٹ ہے وہ اچیو کرنا مشکل ہو سکتا ہے. ہمیں جب تک اصلاحات نہیں لائیں گے, ہمیں لیکیجز کو بند کرنا ہے. وہ ڈرین جو ہو رہا تھا, جو اسمگلنگ ہو رہی ہے, کیونکہ اسمگلنگ دیکھیں اس وقت ہوتی ہے جب آپ کے ملک میں جو ٹیرف ہے امپورٹ کا وہ بہت زیادہ بڑھا دیتے ہیں, تو پھر امپورٹ کے لیے ڈیوٹیز ٹیکسز دے کے وارہ نہیں آتا, تو اسمگلر کے لیے راستہ کھل جاتا ہے اور وہ پھر اس کو لے کے آتے ہیں. اسمگلنگ کے اوپر آپ کو اراؤنڈ 15% کا خرچہ آتا ہے. اب دیکھیں آپ کے پڑوس میں ایران میں چابہار پورٹ بھی کھل گئی ہے, اسلام قلعہ کے ذریعے ہوتے ہوئے افغانستان سے یہ ساری چیزیں آ جاتی تھیں, تو ہم نے اس کو انورکیبل کرنا ہے. یہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے دوران اور پھر انٹرم گورنمنٹ کے دوران جو ہم نے سٹیپس دیکھے, جس میں ہم نے دیکھا کہ اس وقت کی حکومت اور پھر پاکستان کے جو سیکیورٹی ادارے ہیں انہوں نے مل کے جو ایک کریک ڈاؤن کیا, ظاہر ہے طورخم بارڈر پر, جو بلوچستان کے بارڈرز ہیں یہاں پر, یہ بھی اس کو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے اس پروسیس کو, جس کا اثر ہم نے دیکھا, کیونکہ وہ اسمگلنگ کے خلاف ہی بیسیکلی ہو رہا تھا. دیکھیں جو لاسٹ جو اقدامات کیے گئے تھے اس نے آپ کی بہت حد تک پاکستان سے جو ایک ڈرین ہو رہا تھا اس کو روکا, لیکن مکمل طور پر خاتمہ نہیں ہو سکا. دیکھیں کریک ڈاؤن کرنا جو ہے وہ کبھی بھی ایک اس کا پازیٹیو رزلٹ نہیں آتا, وہ شارٹ کٹ ہو سکتا ہے. اور آپ کو بہتر یہ ہے کہ دیکھیں امریکہ کی بھی مثال دیتا ہوں, اس کی بھی میکسیکو کے ساتھ جو اسمگلنگ ہوتی ہے, جو ہیومن ٹریفکنگ ہوتی ہے, وہ آج تک نہیں روک سکا, اور ہم تو بھائی کہیں اس کے مقابلے میں کہیں کچھ نہیں ہے. ہمیں اپنے اس اسمگلنگ کو روکنے کے لیے اپنے ٹیرف نظام کو نیچے لانا ہوگا, ٹیکسز کا بوجھ نیچے لانا ہوگا, بیس بڑھانی ہوگی. ٹیکس پیئرز جو ہیں جیسے سیلریڈ پرسن جو ہے 35% ٹیکس لگا ہوا ہے, وہ بہت زیادہ ہے. دنیا میں جن ممالک نے جو بڑی اکانومیز بن گئی ہیں وہاں پر 17 سے 20% کا ٹیکس ہوتا ہے. ہمیں اپنے کارپوریٹ سیکٹر کو, تاکہ ری انویسٹمنٹ ہو, پاکستان میں جو اصل پرابلم ہے نا وہ سیونگز ٹو جی ڈی پی کم ہے اور ساتھ میں انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی کم ہے. اچھا وہ سیونگ کیسے ہوگی؟ جب آپ کا تنخواہ ملے گی, آپ کا خرچہ کرنے کے بعد آپ کے پیسے بچیں گے تو آپ بینک میں ڈالیں گے کہ آگے کام آئیں گے, وہ سیونگ نہیں ہے. اچھا, آپ وہ اصلاحات کی اگر بات کرتے ہیں تو اصلاحات پہ ہم اگلے مرحلے میں آتے ہیں. میں چاہوں گا ڈاکٹر ارشاد صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کریں اور ان سے بھی کامنٹ لے لیں کہ ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے گا کہ یہ جو موجودہ معاہدہ ہے یہ پاکستان کی معیشت کے لیے آپ کے خیال میں یہ کتنا اہم ہے اور کتنا مددگار ثابت ہوگا, جو بات کی جا رہی ہے کہ میکرو اکنامک جو سٹیبلٹی ہے اس حوالے سے. تھینک یو ویری مچ. دیکھیں ہم کافی مشکلات میں ہے اکنامکلی ایز اے قوم کئی سالوں سے, اور یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا, اس لیے کہ یہ کوئی خوشی والی بات تو نہیں ہے, آپ قرض لے رہے ہیں, لیکن اب اتنی بڑی مجبوری بن گئی ہے کہ اس کے بغیر ہماری اکانومی نے آگے چلنا نہیں تھا, اور اس کو لینا ایک بہت مشکل قدم تھا. آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے ٹیکسیشن ہوئی ہے, جو پچھلا بجٹ گورنمنٹ نے پاس کیا ہے اس پہ انتہائی تنقید بھی ہوئی, لیکن یہ سارا کچھ اس لیے ہوا کہ ہمیں یہ آئی ایم ایف کی اس پیکج کی ضرورت تھی. دیکھیں آئی ایم ایف کے شاید ڈالر میں سن رہا ہوں کہ یار $7 بلین ہے, تو اگر آپ ڈالر کو دیکھیں 7 بلین اور وہ بھی 3 سالوں میں, وہ کوئی اتنا اماؤنٹ نہیں ہے. لیکن اب یہ دنیا میں ایک سٹینڈرڈ ہے کہ جب تک آئی ایم ایف, یہ ایک پیسوں سے زیادہ ایک کلیئرنس سرٹیفکیٹ ہے. آپ کو ایک ہیلتھ کا سرٹیفکیٹ ملا تو اب جو دنیا میں باقی انویسٹرز ہیں وہ پاکستان میں آنا شروع ہو جائیں گے, اور بغیر انویسٹمنٹ کے کوئی اکانومی آگے نہیں جاتی. تو میں تو اس کو بہت بڑا پازیٹیو انیشیلی دیکھیں, ہمیں ایز اے قوم جو ہماری بری عادتیں بن گئی ہیں اور اب جب ہم کو چھوڑنا پڑ رہا ہے تو ہمیں تکلیف ہو رہی ہے. مجھے میری ہمدردی ہے وہ لوور لیول کے جو بجلی کے بلوں سے لوگ سفر کر رہے ہیں, ان کا میرے خیال میں گورنمنٹ سوچ بھی رہی ہے, اور جو سیلری کلاس ہے باقی میرے خیال میں یہ سارا جو ہم کھا چکے ہیں ہم اس کو دوبارہ ہمیں پیک کرنا پڑے گا. بہت اچھا پیکج ہے, اور اس وقت اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں تھا. اور اس کے بعد انشاءاللہ ہمیں جو باقی ایجنسیز ہے یا جو باقی لوگوں کو ہم نے اپروچ کرنا ہے, جو ایون جو آپ کے سعودی عرب اور چائنا جیسے دوست ہیں جو آپ کو
ہر طرح کی مدد کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی سمجھتے ہیں کہ آپ ایک سرٹیفکیٹ ان سے لے لیں تاکہ ہمارا جو نیکسٹ ریلیشن شپ ہے وہ کلیئر ہو. میں تو ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ اس کے بعد انشاءاللہ ہمیں سعودیین یعنی جو دوست ہیں اور جو ایکچولی ہمیں کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی آئیں گے، اور باقی لوگ جو انوائرمنٹ بن جائے گا میکرو اکنامک اسٹیبلٹی تو ڈیفینیٹلی آئے گی. دیکھیں ہمارا جو سیونگ ہے ڈالر کی وہ بڑھ جائے گی، اس لیے آپ کی اسٹیبلٹی آ جائے گی. انفلیشن آلریڈی ہمارا کم ہوا ہے، ہماری ریمیٹنسز بڑھ رہی ہے. اگر لاسٹ ایئر ہمارا ایکسپورٹ نہیں بڑھا، بالکل نہیں بڑھا، اس طرح نہیں بڑھا جو جتنی ہم نے کوشش کی، لیکن ریمیٹنسز میں کافی آپ قریباً 30 بلین ہم نے ٹچ کیا ہے. تو چیزیں پازیٹیو کی طرف سے روانہ ہوئے، لیکن سپیڈ لینے میں تھوڑا سا ٹائم لے گا. اس سپیڈ میں یہ جو معاہدہ ہوا انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑے ٹریگر کا کام دے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. قربان ملول صاحب، آپ کو لگ رہا ہے کہ ہم ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف فیکٹرز تو ہیں پاکستان کی سیاست کے اندر، لیکن آپ کو لگ رہا ہے کہ ہم ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف تو جا رہے ہیں، اور ظاہر ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی تو تبھی معاشی استحکام بھی آئے گا؟ جی بالکل، میرے خیال میں دونوں چیزیں پیرالل چل رہی ہیں. انتخابات کے بعد بجٹ کا پیش ہونا، منظور ہونا وفاق میں اور صوبائی حکومتوں میں، اور اس کے بعد اب بجٹ کے بعد جو بھی اس میں اعلانات کیے گئے اس پر امپلیمنٹیشن، اس کا پروسیس ایک شروع ہو چکا ہے. وزیر اعظم کا آج FBR ہیڈ کوارٹر کا دورہ، اور وہاں جو بھی بریفنگ دی گئی، اور نہ صرف بریفنگ دی گئی، وزیر اعظم نے جو ہدایات دی وہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ بجٹ میں جو بھی آپ نے ٹارگیٹس مقرر کیے اب ہمیں اس پہ عمل درآمد کی طرف جانا پڑے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو بات کی آپ نے IMF کی اور اسٹاف لیول جو مذاکرات کامیاب ہوئے، تو یہ دونوں چیزیں اب پیرالل چلیں گی. ہمارے پاس میں سمجھتا ہوں کہ یہ 37 جو ماہ ہیں جس میں یہ سارا پروجیکٹ جو ہے IMF کا یہ میچور ہونا ہے. پچھلا پروگرام آپ دیکھیں گے جب وہ کمپلیٹ ہوا کامیابی سے تو ورلڈ بینک، باقی جو عالمی مالیاتی ادارے، ان کا اعتماد بحال ہوا، اور ان کے ساتھ ساتھ باقی جو دوست ممالک ہیں ان کی سرمایہ کاری کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ڈیولپ ہوئی. اور اب یہ جو نیا پروگرام آیا ہے جو اسٹاف لیول پہ مذاکرات کامیاب ہو گئے، یقینی طور پر بورڈ لیول پہ جب یہ چیزیں ہوں گی تو یہ 37 ماہ میں پاکستان کو وہ وفاقی سطح پہ صوبائی لیکن جو ملک میں جو سیاسی استحکام ہے جو ابھی بظاہر ہم دیکھ رہے ہیں، اس کو کوئی چیلنج تو نہیں ہے نا آپ کے خیال میں؟ میرے خیال میں کوئی اس کو چیلنج کر بھی نہیں رہا. ٹھیک، سیاسی جو بھی معاملات ہیں وہ یقیناً موجود ہیں، قومی اسمبلی میں بھی ہیں، صوبائی اسمبلیوں میں ہیں، صوبائی حکومتوں اور وفاق کے ساتھ بھی ہیں، لیکن معیشت کے حوالے سے دوست ممالک کے ساتھ تعاون کے حوالے سے وہ چین کے ساتھ ہو یا عالمی مالیاتی اداروں کے ساتھ، اس کو کوئی بھی چیلنج نہیں کر رہا. اور یہ پازیٹیو چیز ہے، اور یہ پازیٹیو اور یہ معاہدہ ہونا بھی جو ہے یہ اس کی دلیل ہے. یقینی طور پہ ریاست پاکستان یہ سب کا ہے. حکومت کے ساتھ صوبائی اور وفاق کے ساتھ یہ اختلافات ہوتے رہتے ہیں، اور یہی جمہوریت کا حصول ہے. اس میں کوئی چیلنج بھی نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے 2-4 چیزیں پازیٹیو جو ہوں گی یہ 37 ماہ میں. آپ کی روپے کی قدر مستحکم ہوگی، آپ کے ذخائر جو فارن ایکسچینج کے وہ آپ کے بڑھیں گے، دوسرے جو مالیاتی ادارے ہیں ان کا کانفیڈنس بڑھے گا، اور بیرون سرمایہ کاری آپ کی وہ بڑھے گی. تو باقی ہمیں یہ 37 ماہ میں وفاق کو، صوبائی حکومتوں کو اپنے ملک کے اندر جو بھی کمی کوتاہیاں ہیں وہ ہمیں درست کرنے پڑیں گی تاکہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکے. اور معیشت کا جو پہیہ ہے وہ جب ایک سائیکل میں چلے گا تو یقینی طور پر بہت ساری جو چیلنجز ہیں ان پر ہم قابو پا جائیں. شمس الاسلام صاحب، یہ گویا جیسے ڈاکٹر صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ اصل معاملہ تو یہ نہیں ہے کہ ہم IMF کے ساتھ، ظاہر ہے IMF سے ہی پیسے لیتے رہیں. اصل جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی اصلاحات کریں، جس کی شاید وزیر خزانہ صاحب بھی بات کر رہے ہیں کہ اسٹرکچرل ریفارمز کی طرف ہمیں جانا ہوگا. تو کیا وہ اسٹرکچرل ریفارمز ہوں گی اگر ہم اس کو کچھ مختصر الفاظ میں اگر اس کا ہم احاطہ کریں تو؟ دیکھیں IMF بنیادی طور پر جو ہے وہ فائنینشیل ڈسپلن کرنے کا ادارہ ہے، اور اس میں آپ کو مثال دوں گا، جب یہ IMF کا قیام آیا تو فرانس نے اس میں سب سے پہلے لون لیا تھا، اور آج اب تو دیکھیں وہ بہتر ہو چکا. پھر سنگاپور نے اس کے اوپر ممبر بننے سے پہلے لون لیا اور ایڈوائزز لی، انہوں نے اپنی اکانومی کو بہتر کرا. ہمارے ہاں تھوڑا
पॉपुलस डिसीजन लिए जाते रहे हैं। अभी तक जो है उसको हमने नहीं किया और बहुत ज़्यादा सब्सिडीज़ दी थी, जिसकी वजह से हमारा जो हम अर्न करते थे, टैक्स इकट्ठा करते थे, वो हमारा सब्सिडीज में चला जाता था या फिर दूसरी जगह लीचेज हो रही थी। अब जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हैं, देखिए नंबर 1 पे जिसका इंडिकेशन भी आया, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो PWD डिपार्टमेंट है उसको बंद करने का जो ऐलान किया सबसे पहले, तो ये चीज़ एक जाहिर करती है कि हुकूमत अब जो है डाउन साइजिंग की तरफ जाएगी और जो मिनिस्ट्रीज फालतू बनी हुई हैं या जो मिनिस्ट्रीज डुप्लीकेट बन गई हैं कि वफाक में भी हैं और सूबों में 18वीं तरमीम के बाद जा चुकी हैं, उनको ख़त्म किया जाएगा। और इस क्योंकि ये बहुत बड़ा बोझ है, आपके पास सैलरीज के अमाउंट में, पेंशन के अमाउंट में बहुत बड़ा खर्चा है और मिनिस्ट्रीज़ का आपका देखेंगे तो खर्चा बहुत ज़्यादा होता है। जब तक खर्चों को कम नहीं करेंगे, आप जो अगर बोझ डालेंगे तो वो टैक्स पेयर जो थे अब उनमें गुंजाइश नहीं बाकी बची। अब उनको नए टैक्सेस वालों को लेकर आना है, FBR के अंदर रिफॉर्म्स लानी है, उसके ऊपर अब ये स्ट्रक्चरल चेंजेस में ये भी करना होगा कि जी पॉलिसी को अलग करें, आप ऑपरेशंस को अलग करें, आपको डिजिटल इसको लेके के जाएं कि ताकि उनके जो आजकल टेक्नोलॉजी का ज़माना है, अगर आपको किसी को टैक्स इवेडर को चेक करना है तो आप उस टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकते हैं। छोटे छोटे शहरों में आप देखेंगे 15-15, 16-16 करोड़ की लैंड क्रूजर घूम रही है, लेकिन उस शहर का टैक्स की कंट्रीब्यूशन में कोई नाम नहीं है। इसका मतलब है कहीं हमारा सिस्टम उनको सपोर्ट कर रहा है। आपको ये 42 शहरों से ज़्यादा उसको करना पड़ेगा। आपको जितने अदारे ऐसे बने हुए जिनकी प्रोडक्टिविटी नहीं है, अब आपको कैरेट एंड स्टिक भी लेकर आनी होगी ताकि जो परफॉर्म कर रहा है उसकी आप प्रमोशन करो, उसको आप बोनस दो, लेकिन जो परफॉर्म नहीं कर रहा उसके साथ फिर आपने सवाल पूछना है। माजी में ये हुआ है कि जो परफॉर्म नहीं करते थे और जो परफॉर्म करते थे वो सब एक साथ ही अपने बराबर थे। ये अभी ख़त्म होगा। हमने देखा हालिया दिनों में कि जब FBR के अंदर वज़ीर-ए-आज़म साहब ने एक साथ ही सैक किया, बहुत से लोगों को उधर से निकाला और आगे फिर आज का जो ऐलान किया गया ये इंडिकेट करता है कि आपको सही करना है। आप देखिए 18,000 ऑफिशियल्स FBR के अंदर मौजूद हैं, हो सकता है इससे ज़्यादा होंगे, लेकिन जो टैक्स कलेक्शन अभी तक पाकिस्तान में हो रही थी और वो ज़्यादातर जो है आपकी एट सोर्स पे हो रही है टैक्स कलेक्शन। तो जो इनकम कमा रहे हैं, जो लोग जो करोड़ों रुपए, अरबों रुपए कमा रहे हैं, वो सिर्फ उस होल्डिंग टैक्स की वजह से बच जाते थे, क्योंकि उन्होंने जो कट गया उनका कट गया, गाड़ी खरीदी कट गया टैक्स, वो सारा अपनी रिटर्न में दिखा के निकल जाते हैं। लेकिन जो टैक्स पे करते हैं, अपनी हर साल रिटर्न फाइल करते हैं और टैक्स नया देते हैं, उसकी तादाद कम है। उसको बेहतर करने के लिए एक रिफॉर्म आनी है। सर आपने कस्टम के अंदर सही करना है, आपने जो बहुत ज़्यादा एक टैरिफ को बहुत ज़्यादा बढ़ाया हुआ उसको नीचे लाना है ताकि आपकी स्मगलिंग ऑलमोस्ट नीचे आ जाए, नील हो जाए। नील तो नहीं होगी लेकिन कम आ जाएगी। तो आपका 700 अरब से ज़्यादा की आपको पता है कि हाई जो हमने टैक्स सेल्स टैक्स रेट बढ़ा दिया इतना ज़्यादा, तो चीज़ें महंगी हो गई। तो जब रेट बढ़ाते हैं तो चोरी होती है। वो 700 साढ़े 700 अरब रुपए की सिर्फ फ्लाइंग इनवाइसेस का आ गया था केस, उसको चेक करने के लिए, क्योंकि ये अल्टीमेटली आपका क्या है कि गलत पॉलिसी की वजह से आपकी ये ड्रेनेज हो रही है। उसको प्लग कर दें तो आपके पास जो टैक्स का पोटेंशियल है वो 1.3 ट्रिलियन कम है, इससे ज़्यादा का पोटेंशियल है आपके पास। टैक्स पे अगर ईमानदारी से टैक्स पे करने लगे, जो कमा रहे हैं, तो वो जो आम लोगों की ह्यू एंड क्राई आप सुनते हो, जो आज सैलरी का तबका जो है शोर कर रहा है या जो आवाम महंगी बिजली से परेशान है, उनकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आप अमीर से टैक्स लो और गरीब को फैसिलिटी दो और इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करते जाओ। आपके पास एक्सपोर्ट्स का इतना बड़ा पोटेंशियल है। KP के जैसा सूबा जो है ट्रिलियंस ऑफ डॉलर के खजाने पे बैठा हुआ है, लेकिन उसकी GDP देखें 70 बिलियन डॉलर की है। वहाँ पर सेविंग नहीं है, एक बहुत ज़्यादा गरीब है, एक बहुत ज़्यादा अमीर है, तो वो इन्वेस्टमेंट नहीं होती। तो ये सारी पॉलिसीज़ कैसे आती हैं? एक अच्छी पॉलिसी बना के इनकरेज करना है। इंसेंटिव देने का रिवाज ख़त्म हो गया कि कैश सब्सिडी, कैश इंसेंटिव देना नहीं, आपने पॉलिसी के ज़रिए लोगों को माइल करना है। ये वो पाकिस्तानी जो दुबई में जाके 10-11 अरब डॉलर की जो बिलियन की जो आप प्रॉपर्टी खरीदते हैं, वो पैसा यहाँ लग सकता है। वो क्यों लेके जाते हैं बाहर? कि उनको अपनी बुक बनानी है और उसके बाद प्रॉपर्टी लेके वहाँ किराए पे चले जाते हैं। वही पैसा पाकिस्तान में आ जाए तो कितनी बड़ी चेंज आ सकती है। आज हम FDI के लिए कह रहे हैं, हमारे पास रीजन में सबसे कम FDI आई, उसको भी पॉलिसी सही करेंगे। इन्वेस्टर जो है दुनिया का, वो कहता है जब 20% एक डेवलप्ड इकोनॉमी OECD कंट्री में मुझे 20% टैक्स देना है, तो वो यहाँ आके 70%, 60%, 45% पे क्यों टैक्स देगा? फिर आप उसका जो है इंटरेस्ट रेट को आपको नीचे लाना है। इन्फ्लेशन अभी इंडिकेटर आए आपके पास, लेकिन अब फिर वापस इन्फ्लेट हो रहा है, क्योंकि आपका जो FBR है उसका टैक्स कलेक्शन अगर आप देखें तो पिछले साल जो बढ़ा है
اس میں ریزن آپ کی انفلیشن کی بھی تھی اور آپ کا کرنسی تو آلموسٹ سٹیبل رہی لیکن انفلیشن بہت زیادہ ہوا اور اب پھر جو اقدامات کیے ہیں ہم نے دیکھا کہ ابھی جو ریسنٹ نمبر آئے ہیں اس میں آپ کا انفلیشن بڑھا ہے تو آپ کو انفلیشن کو کم کرنا ہے تاکہ لوگوں کے لیے بھی آسانی ہو اور پھر آپ کا جو ٹیکس بڑھانے کا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنی بیس بڑھا دینی ہے ایک آپ کے اوپر اگر 10% ٹیکس لگ جائے تو آپ خوشی سے دو گے آپ کہو گے میں ریسپیکٹیبل ایک بندہ کہلاؤں لیکن جو لوگ دیکھتے ہیں کہ جو ٹیکس دینے والا ہے اس کو تو ٹائٹ کر دیا جاتا ہے اور جو نہیں دیتا وہ موجیں کر رہا ہے تو پھر آپ کا ٹیکس پیئر اس پہ آتا نہیں ہے آپ کو ایک ایسا نظام لانا ہے شفاف اور پروفٹ کے اوپر پروفٹ اینڈ لاس پہ یہ جو ہم نے ریگریسو ٹیکسیشن رکھا ہوا ہے جاوید صاحب یہ سب سے بڑی مشکل ہے جو عوام دے رہی ہے امپورٹ سٹیج پہ امپورٹر ود ہولڈنگ ٹیکس دے کے ایڈوانس انکم ٹیکس دے کے جی ایس ٹی بھر کے اس کو کاسٹ میں ایڈ کرتا ہے اور اس کو عام آدمی آپ کا یہ کیمرہ مین کوئی چیز خریدتا ہے گھی تیل اس کو کاسٹ بے کرنی پڑتی ہے تو وہ فیکٹری سے مال نکل رہا ہے وہ بھی ایڈجسٹ کر لیتا ہے اپنی کاسٹ میں شامل کر دیتا ہے پروفٹ کے اوپر آئے ٹیکس دنیا کا نظام جتنے ملکوں میں ٹیکس بڑھا ہے جہاں ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو 45% 40% پہ چلی گئی ہے وہاں پر یہ نظام ہے کہ وہ امیر سے لیتے ہیں اور پھر آگے ابھی ہم اس کو 13% پہ لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں دیکھیں اس میں ہم نے کیا ہے لیکن میں تھوڑا سا اس کے اوپر تھوڑا سا بتا دوں کہ جب آپ کو 13% کرنا اگر اس اکانومی کے ماڈل پہ جہاں پر آپ کی سیونگ 12% تھی اور انویسٹمنٹ 13 تو یہ ناممکن ہے اسی وجہ سے آئی ایم ایف بھی کہہ رہا ہے کہ آپ کو اور مزید ٹیکس اکٹھے کرنے ہیں بڑھانے ہیں آپ کو اگر یہ ریشو بڑھانی ہے 13% کی تو پھر آپ کی سیونگ جو ہے وہ 35% پہ لے کر آنی ہوگی جو آپ کی 12% ہے سیونگز بڑھے گی آپ کی انویسٹمنٹ بڑھے گی اور پھر پبلک جو سیکٹر ہے اس کا فٹ پرنٹ بزنس میں کم کرنا ہے کاروبار کرنا حکومت کا کام نہیں ہے حکومت اپنی ریگولیٹ کرے کم سے کم ادارے بنائے انفارچونیٹلی ہمارے ہاں اداروں کی بھرمار ہے اور پروڈکٹیوٹی آپ کے سامنے ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے گا کہ کس قسم کے ریفارمز کی ضرورت ہوگی ظاہر ہے ہمیں خود بھی بہت کچھ کرنا ہے یہ تو ایک آئی ایم ایف آپ کو دے دیتا ہے پیسے دے دیتا ہے اور آپ کی ایک میکرو اکنامک اسٹیبلٹی کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے لیکن ظاہر ہے اصل کام تو آپ کو خود کرنا پڑتا ہے جیسے ہم بات کر رہے ہیں ٹیکسیشن کے دائرے کو وسیع کرنا ابھی یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ 6 شہر نہیں ہیں یہ جو ریٹیلرز پہ ٹیکس ہے فکسڈ ٹیکس لگانا ہے یہ 6 سے 42 شہروں تک ہمیں اس کو لے کے جانا ہے تو کیا ایک ایسا ماحول بنانا ہوگا کہ جس میں ہر شہری جو ہے وہ خوشی سے جو کما رہا ہے اس پر وہ ٹیکس بھی دے اور اس کو ایک اعتماد بھی حاصل ہو اداروں کو بھی پھر اسی طرح سے مؤثر کارکردگی کا مظاہرہ کرنا ہے ہاں بالکل جس طرح بھائی نے فرمایا ہے دیکھیں سب سے پہلے جو آسان کام ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم اپنا ایکسپینڈیچر کم کریں ہم نے اگر انفلیشن کم کرنا ہے اگر انکم ہم انسٹنٹلی نہیں بڑھا پا رہے ہیں تو سب سے پہلے جو آسان کام ہے اپنا ایکسپینڈیچر تو کم کریں اب جو یہ لاس میکنگ گورنمنٹ کے آرگنائزیشنز ہے ان کو جس طرح پی آئی اے ہے اسٹیل مل ہے تو ان کا ڈسپوزل تو شروع ہوا ہے اور شاید ایک بل ہے اور یہ اس پیکج کا ایک مین کمپوننٹ بھی ہے لیکن میرے خیال میں تھوڑا سا سلو جا رہا ہے لیکن میں اس بات کو چھوڑ کے میں ایف بی آر پہ آ رہا ہوں دیکھیں مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے زمانے بعد پرائم منسٹر خود چلا گیا ہے ایف بی آر میں اور ان لوگوں کو سنا ہے آپ نے اگر میرے کئی پروگرام پہلے دیکھے ہو یا سنا ہو تو میں یہ بار بار ریکویسٹ کر رہا تھا کہ دیکھیں ایف بی آر کو آپ وہ امپارٹنس نہیں دے رہے ہیں اس ملک میں جو اس کا ہے ایف بی آر آپ کے ملک کے ایکسپینڈیچر کا جو ہاف ہے یعنی انکم ہوگی تو آپ ایکسپینڈیچر کریں گے تو ایف بی آر ایک انتہائی اہم ادارہ ہے اور اس کا ٹھیک ہونا قوم کے لیے بہت ضروری ہے اور یہ ایسی ٹھیک نہیں ہوتا اس میں گورننس کے ایشوز ہے گورننس کے ایشو تو ساری گورنمنٹ مشینری میں ہے پر ایف بی آر کو کبھی وہ امپارٹنس ملی نہیں پرائم منسٹر گیا ہے یہ بہت خوش آئند بات ہے اور ایف بی آر ابھی ایک ٹوتھ لیس قسم کا آرگنائزیشن بنا ہے اس میں سٹرکچرل بھی فرق ہے آئی ٹی کا بھی فرق ہے افسروں کی ٹریننگ کا بھی فرق ہے لیکن جو پالیسی ہے جو نظام ہے اصل فرق اس میں ہے آپ مجھے بتائیں جس طرح انہوں نے کہا کہ جو امپورٹر ہے وہ اپنی چیزوں میں ایڈ کرے تو آپ کھول دینا یہ تو ایف بی آر نے نہیں کرنا یہ تو پارلیمنٹ نے کرنا ہے اور ایک آسان سی لفظ لوگوں نے سیکھی ہوئی پتہ نہیں کہاں سے سیکھی کہ جی پالیسی جدا کر دے تو پالیسی یہ کوئی کارپوریشن ہے یا کوئی پرائیویٹ کمپنی ہے پالیسی ایف بی آر اسٹیٹ کا
इंटेग्रल कंपोनेंट है। स्टेट की पॉलिसी पार्लियामेंट बनाती है, पार्लियामेंट सबसे बड़ी पॉलिसी बॉडी है, उधर लोकल नहीं बनती। हाँ, एफबीआर का जो पॉलिसी विंग है, जो प्रोफेशनल है, वो उनको हेल्प कर रही है, उनमें भी रिफॉर्म चाहिए। और एफबीआर एक्ट में ये सारा कुछ है, उसमें लीगल हमें कुछ इधर उधर शायद थोड़ा बहुत करना होगा, लेकिन आईटी पे इस गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट शुरू की है, जो कि खुशआइन बात है, और इसका बहुत अच्छा नतीजा निकलेगा। बाकी रिटेलर्स है, रिटेलर्स पहले बिल्कुल ही आउट थे, अब रिटेलर्स को इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से रोप अप करना शुरू कर दिया। अभी तो 6 शहरों में है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि 6 शहरों के लिए, ये पायलट है। इनसे जो ये सीख रहे हैं वो बाकी शहरों में जाना है, और इन सब के साथ मेरे ख्याल में अफसरों की ट्रेनिंग भी जरूरी है, क्योंकि आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट कोई बंदा हायर कर लेता है और आपका अफसर उस किस्म का काबिल ना हो, तो फिर लीकेजेस का खतरा होता है। तो ये चीजें हमें इकट्ठी करनी है, और जिन सब का जवाब जो मेरे पास एक है कि प्राइम मिनिस्टर जाती तौर पर इंटरेस्ट ले रहा है। बिल्कुल जो खराब लोग हैं उनके साथ कोई रियायत नहीं होनी चाहिए, लेकिन जो खराब टैक्स पेयर है, जो चोर है, उनकी सजाएं अभी तक कम है। दुनिया में टैक्स चोरी की सजा बहुत ज्यादा है, उसकी सजा बढ़ानी चाहिए। और टैक्स रेट अब ज्यादा है, लेकिन चूंकि हमारी मजबूरी है, इस वक्त शायद हम कर नहीं पा सकेंगे, लेकिन 1 साल 2 साल में अगर ये पैकेज चलता है और हम इस इरादे और इस एक्शन के साथ आगे बढ़ते गए जो अभी शुरू हुआ है, तो मुझे कभी उम्मीद है इंशाल्लाह एफबीआर रिफॉर्म हो जाएगा, लोग जो हैं इनकी शिकायतें खत्म हो जाएगी, और एक बड़ा हम इंशाल्लाह बड़े तरक्की के राह पे गामजन होंगे। मैं तो अभी एक बहुत अच्छा फ्यूचर देख रहा हूँ। जो हमारे गिले शिकवे हैं, 1 साल 2 सख्त है, ये लोगों को हमें बताना चाहिए ताकि वो ज्यादा फ्रस्ट्रेट ना हो, तरीके से बताएं। और इंशाल्लाह ये साल 2 हम गुजार करके हम अब देख लेंगे। हमारे में पोटेंशियल है, हमारे पास सारी रिसोर्सेज अवेलेबल है। हमारा जो सबसे बड़ा रिसोर्स मैं समझता हूँ, हमारे काबिल लोग हैं, हमारे एजुकेटेड लोग हैं। उनको लीडरशिप चाहिए, उनको किसी एक प्लेटफॉर्म पे कलेक्ट करना चाहिए, उनको डायरेक्शन चाहिए, उनको पेट पे एक बैठ जाना चाहिए। तो ये सारा कुछ अब शुरू हुआ है। उम्मीद है इंशाल्लाह हम एक रोशन मुस्तकबिल की तरह गामजन है एज अ कौम, और ये उम्मीद आप सबको दिला दी है। ये कुर्बान बलोच साहब वही जो बात कर रहे हैं डॉक्टर साहब भी, कि जो अवामी नुमाइंदे हैं जो मुंतखब हुए हैं, हुकूमत में हैं, उनको भी अवाम को एतमाद में लेना चाहिए कि जाहिर है इस वक्त हालात तो मुश्किल हैं, लेकिन कुछ मुश्किल हालात से गुजर के ही हम आगे बेहतरी की जानिब बढ़ सकते हैं। बिल्कुल जावेद, हम हमेशा यही बात करते हैं कि पार्लियामान बिल्कुल और सूबाई असम्बलियाँ यही मुंतखब नुमाइंदा इदारे हैं, आवाम ने मुंतखब लोगों को किया है। अब अगर आप ये समझते हैं कि अदालती फैसले, ये सियासी मामलात, ये फिर भी जो कुछ हो रहा है, मेरे ख्याल में उससे कोई ज़्यादा पॉलिटिक्स पे कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ना। एक जायज़ नाजायज़ एक डिमांड थी, एक बहाना था कि रिजर्व सीटें मिलनी चाहिए, फैसला आ गया। आईनी कानूनी उसकी हैसियत क्या है, हुकूमती रद्द अमल क्या है, इत्तेहादी जमातों का रद्द अमल क्या है, लेकिन अब ये बहाना अगर सियासी तौर पर मैं सिंपल बात करूं तो ख़त्म हो गया। अब सीटें मिल भी जाएं तो उसके बावजूद वफाक में जो हुकूमत है उसके पास सिंपल मेजॉरिटी मौजूद है। क्या माजी में भी इस तरह होता रहा है? सिंपल मेजॉरिटी होते हुए हुकूमतों ने बड़े बड़े आइनी तरमीम किए, कानूनी तरमीम किए, पार्लियामानी एक्ट लाए। 18वीं तरमीम सिंपल मेजॉरिटी की हुकूमत थी और सारी सियासी जमातों ने मिलकर एक बड़ा टास्क अचीव कर लिया। तो अभी ये पॉसिबिलिटीज मौजूद हैं। हमें पार्लियामानी फोरम पे ये सियासी जमातें आएंगी एक नए तवाजुन के साथ। तो अब मेरे ख्याल में अगर मैं बात करूं कि तहरीक इंसाफ, तो उसकी जिम्मेदारी मजीद बढ़ गई है कि वो अब पॉजिटिवली किरदार अदा करे पार्लियामान में, सूबाई असेंबलियों में, कि अब जो उनका अगर वो समझती हैं कि उनका हक था मिल गया, ओके। अब 2-3 चीजें अहम, अवामी मसाइल, रियासत के मुआशी इशूज और दहशतगर्दी और बाकी चैलेंजेस, हमें 3-4 जो चैलेंजेस हैं इनको इस अरसे में, और वो खुद पूरे निजाम का हिस्सा है। वो सूबे में हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत है, यहाँ अपोजिशन में है, वहाँ हुकूमत में है। संजीदगी से बैठ के
یہ معاملات اگر حل ہو گئے. اب چیلنجز ہوتے ہیں, نہیں ہوتے, کوئی سیاسی جماعت کرتی ہے, کوئی منتخب نمائندہ کرتا ہے, نہیں کرتا, وہ الگ چیز ہے. لیکن اب یہ قومی جو ایشوز ہیں ان پر ساری سیاسی جماعتوں کو بیٹھ کر ایک حکمت عملی بنانی پڑے گی, بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی. میرے خیال میں یہ چیز آپ اگر اس کو پچھلے اجلاس کو فوکس کریں تو یہ چیز آپ کو دیکھنے میں آئی ہوگی. میں اجلاس میں تھا تو سابق اسپیکر اسد قیصر نے یہ بات کی الیکشن کمیشن میں ترامیم کے حوالے سے, اس کے لا کے حوالے سے اور ججز کی تقرری کے حوالے سے. تو وزیر قانون کا جو رد عمل تھا وہ یہی تھا پازیٹیولی کہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں, بات کرنا چاہتے ہیں اور بیٹھ کے بات کریں گے. تو یہ چیزیں انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ جو قومی ایشوز ہیں جس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں پرابلم ہے, تو حکومت بھی بات کرنے کے لیے تیار ہے, اپوزیشن بھی یہی تجاویز دے رہی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اگر کوئی بہانہ تھا تو وہ ختم ہو گیا. تو اب سیاسی جماعتوں کو سنجیدگی سے بیٹھ کر جو قومی ایشوز ہیں ان پر مذاکرات کا سلسلہ شروع کرنا چاہیے. یہ شمس الاسلام صاحب, ابھی کچھ ایک خبر یہ بھی آئی کہ جو زرعی ٹیکس ہے اس حوالے سے تقریباً تمام صوبوں میں اتفاق رائے پایا گیا ہے. یعنی یہ بھی ایک اچھی خبر ہے کہ اگر آپ اصلاحات کی جانب بڑھ رہے ہیں تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جس میں تمام صوبے جو ہیں اس پر وہ متفق بھی ہو رہے ہیں. ایک تو یہ کتنی اہم ڈیولپمنٹ ہے. دوسرا پھر جو توانائی کا شعبہ ہے اس میں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اس میں اصلاحات کی بہت گنجائش ہے کیونکہ گردشی قرضے جو ہیں وہ ہماری جان نہیں چھوڑ رہے. بالکل جی, یہ بڑا دیرینہ مطالبہ تھا تاجر برادری کا کہ ایگریکلچر کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے, اور بڑا سرپرائزنگ بھی ہے کہ ایک ساتھ صوبوں نے اس کو ایگری کر لیا, کیونکہ آپ کے پاس IMF کی یہ شرط تھی کہ آپ ایگریکلچر کو بھی ٹیکس پہ لائیں. اور دوسرا یہ کہ اب ہمیں اس کے لیے کس طرح کے صوبے اس کو نظام وضع کرتے ہیں وہ دیکھنا ہوگا, کیونکہ پاکستان میں چھوٹے کسان بھی بہت ہیں. ہم نے دیکھا کہ ابھی جو 5 میجر کراپ ہیں اس میں سے 4 کراپس میں آپ کی جو ہے گندم سے لے کر مکئی لیں, چاول لیں, ان سب میں ان کو کسانوں کو نقصان ہوا. تو اکثریت جو ہے 90% وہ چھوٹے کسان ہیں جن کے پاس 3-3.5 ایکڑ سے لے کے 10-12 ایکڑ کی زمین ہوتی ہے. جو 10% ہیں وہ ہزاروں ایکڑ کے مالک ہیں. میں تو یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے ٹیکس نیٹ میں لانا ہے, یہ جو آپ نے رکھا ہے نا کہ 6 لاکھ روپے آمدنی کا, اس کی بجائے, کیونکہ یہ فرسٹ ٹائم یہ سیکٹر آ رہا ہے, یہ نہ ہو کہ ایک ڈیمونسٹریشن اینگر کی شروع ہو جائے. روڈ پہ ہم نے دیکھا گندم کے کسان آ گئے تھے. آپ کو چاہیے کہ جی 50 ایکڑ سے اوپر کے کسان کو آپ ٹیکس نیٹ میں لے آئیں اور اس کو بھی پروفٹ پہ لے کر آئیں, تاکہ آپ کا جو سسٹم ہے نا وہ ایسا بنے کہ نفع نقصان کی بیس پہ ٹیکس اگر لگے گا تو وہ پاس آن نہیں ہوگا. ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر جگہ فکس ٹیکس کر دیتے ہیں. یہ میرے حساب سے یہ FBR کی نااہلی ہے کہ وہ فکس ٹیکس کے اوپر جا رہا ہوتا ہے, اور بلکہ جو پالیسی بناتے ہیں ان کی بھی نااہلی ہے. فکس ٹیکس کبھی بھی پروگریسو ٹیکس نہیں ہوتا, ریگریسو ٹیکس ہے, یہ آپ کے ماسز کو تکلیف دیتا ہے. پھر اس کی بدنامی جو ہوتی ہے وہ حکومت وقت کی ہوتی ہے, کیونکہ لوگ جب روڈ پہ آ جائیں گے روٹی ان کو مہنگی ملے گی. اگر کاشتکاروں نے پروٹیسٹ کیا, کاشتکاروں نے اگر اپنی اجناس کی قیمتیں مہنگی کر دی, تو آپ کو پتہ ہے اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ آپ کی جو ایکسپورٹ میں اس دفعہ جو گروتھ آئی 10.68%, اس کی مین وجہ ایگرو پروڈکٹس کی ایکسپورٹس تھی, اور وہ $8 بلین پہ پہنچی. پھر ہماری ایکسپورٹس کا بیک بون جو ہے, ہماری اکانومی کا بیک بون بھی زراعت ہے اور ہماری ایکسپورٹ کی بیک بون بھی زراعت ہے. اب آپ ٹیکسٹائل کا سیکٹر دیکھ لیں, $16 بلین کی جو ٹریڈ کرتا تھا اس کی بھی کاٹن کے اوپر ہے. آپ اگر ایک دم سے ٹیکس لگا دیں گے کہ جی 6 لاکھ روپے نفع ہوگا تو ٹیکس دیں گے, تو پہلے تو اس کو کیسے مانیٹر کریں گے؟ یہ ایک پالٹی نظام ہے. آپ زمین کے اوپر چلے جاؤ, 50 ایکڑ سے اوپر پہ لگا دیں, آپ کا ٹیکس بیس بڑھ جائے گا. پھر آپ کو اصلاحات کا پروسیس جاری رکھنا ہے. اگر آپ نے یہ کرنا ہے کہ ٹیکس کا نظام بہتر ہو, تو میری طرف سے تو ایک سجیشن یہ بھی ہے کہ جیسے ہم لوگ 18 سال کا بچہ ہوتا ہے اور اس کو شناختی کارڈ بنتا ہے, اس شناختی کارڈ کو یہ کراچی چیمبر آف کامرس کا بہت دنوں سے مطالبہ تھا اور اب اس کے اوپر کام ہو رہا ہے, لیکن وہ ٹیکس نیٹ نہیں, NTN نمبر نہیں بنا. NTN نمبر آپ کا الگ ہوتا ہے. CNIC نمبر اگر آپ کا ٹیکس نمبر کہلا دیا جائے اور وہ اپنی ریٹرن دے, اس کا سورس آف انکم بتائے کہ میں کما رہا ہوں, کیا کر رہا ہوں, یا ڈیپینڈنٹ ہوں, تو آپ کے پاس ڈاکومنٹڈ اکانومی ہو جائے گی. ہر شخص کا ڈیٹا آ جائے گا, کون باربر شاپ بنا رہا ہے, کون گاڑیوں کا کاروبار کر رہا ہے, کون میرج ہال اور ریئل اسٹیٹ میں جا رہا ہے, ہر بندے کا ڈیٹا آئے گا. تو ٹیکس کو ایکسپینڈ کرنے میں, انکریز کرنے میں آسانی ہوگی. یہ آپ کو کرنا بہت ضروری ہے. ساتھ آپ کو ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے اس رجیم میں جو آپ کی ہائی انرجی ٹیرف ہو گیا ہے, اس میں بہت مشکل ہو جائے گا. یہ جو IPPs کا حل ہے نا, اس کے لیے آپ کو
एक कौमी बेस पे एक ऐसा एक राय कायम करनी होगी कि जो देखें, जब 40 हमारे आईपीपीज हैं, इंस्टॉल्ड कैपेसिटी पेमेंट दे रहे हैं, वो आज जो लोगों का जो है, जो 1000 रुपया दिहाड़ी कमाता है, उसका अगर 10,000 बिल आ रहा है तो वो बेचारा कैसे करेगा? आपको इनको कहना है आपने बहुत कमा लिया है। जो मुकामी आईपीपीज हैं, क्योंकि चाइना जो आपसे जो एग्री नहीं कर रहा, उसकी बुनियादी वजह ये है कि उसने कहा कि आपने हमारे लिए कोई स्पेशल आईपीपी की पॉलिसी नहीं बनाई। जो आईपीपी पॉलिसी थी उसी के ऊपर चाइनीज आईपीपीज भी आए थे। तो आपको पहले लोकल को बैठा के उनसे एक हम कहना है जी, मुल्क के लिए, कौम के लिए ख्याल करें, ये कैपेसिटी पेमेंट खत्म करें। ये कैपेसिटी पेमेंट खत्म हो, फिर आपको ये भी करना है कि इन्वेस्टमेंट अब जो लाएं वो इंस्टॉलेशन पे नहीं लाएं, वो डिस्ट्रीब्यूशन पे लाएं। जो आपकी जो नेटवर्क है डिस्ट्रीब्यूशन का, वो बढ़ाएं, ताकि मुल्क की अभी अक्सरियत ऐसी है जहां बिजली नहीं है, तो उन सबको जब लाएंगे, फिर इंडस्ट्रीज को आपने चलाना है। तो आपको पता है पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री है वो सीजनल है। मिसाल के तौर पे जिस दिन आपका आलू की पैदावार आएगी तो उसका सीजन जब तक है वो एक्सपोर्ट कर रहा है। तो तिल है तो वो सीजन आया तो कर रहा है। ये सारी की सारी इंडस्ट्रीज आपकी सीजनल। इसमें आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट को लिबरल करना होगा। आपकी मुल्क में पैदावार टमाटर की अगर कम हुई है, आप इंपोर्ट कर लें, लेकिन टमाटर का जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट है वो बनाते रहें। आपके पास तिल आपने एक्सपोर्ट किया, 500 मिलियन के करीब आपने चाइना को एक्सपोर्ट किया, अब पैदावार खत्म हो गई, आप महंगे हो गए हो। अब आप कहीं से भी मंगा ले तो उसकी इंडस्ट्री लगी हो। जब इंडस्ट्री ज्यादा लगेगी ना, उसको पता है कि मेरे पास लोकल रॉ मटेरियल भी है और इंपोर्टेड की भी इजाजत है, और वैल्यू एडेड करके मैंने एक्सपोर्ट करना है। $2400 का तिल का आइटम है जो आज $1400 पे आ गया है मार्केट में। तो आपकी फिर भी बाकी कमोडिटीज से ये महंगा है। जीरा आपके पास है, आपके पास जो हाई वैल्यू है, तुम बलंगा, आपको पता है रमजान में कभी कभी आप वो डाल के काला बीज जो पीते हो, उसकी $7000 पे एक्सपोर्ट होता है वो। अच्छा, वो पाकिस्तान में पैदा होता है, वो बलूचिस्तान से लेके पंजाब में पैदा हो रहा है। आप उसकी पैदावार बढ़ाओ। ये जो हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस रखते हैं अपनी क्रॉप्स की, वो स्विच कर दें हाई वैल्यू पे। लो वैल्यू से आपकी गंदम से आपने ये तजर्बा जो करा है इसको कंटिन्यू करें। ये ना हो कि अगली दफा फिर कर लें, क्योंकि इसमें भी बहुत बड़ा आपका वो आता है। आपका एनर्जी सेक्टर बेहतर होगा, एग्रीकल्चर सेक्टर बेहतर होगा, इन्वेस्टर आपके पास आएगा इन्वेस्टमेंट करने के लिए। जब उसको ये माहौल मिलेगा कि यहाँ बिजली सस्ती है तो वो इंडस्ट्री लगाएगा। आज हम कह रहे हैं कि चाइना क्यों पाकिस्तान रिलोकेट नहीं कर रहा, वो कंबोडिया क्यों चला गया है, वो वियतनाम क्यों चला गया है? उसकी बुनियादी वजह है कि वहाँ पर उसको सहूलतें हैं, वो उसकी एनर्जी का टैरिफ सस्ता है, हमारे यहाँ महंगी है। हम यहाँ पर आके जो रेड टेपिज्म जो है उसको आसान कर दें। आज भी मैं बताऊं कि मैं आपको जब कंपेयर करता हूं 89 में जब मैंने स्टार्ट किया बिजनेस और आज मुश्किलात बढ़ी हैं, कम नहीं हुई। ठीक है, मैंने 15,000 रुपए से कारोबार शुरू किया था। आज आपके पास अगर 1 करोड़ भी होगा तो जावेद साहब आप कारोबार नहीं कर सकते। तो आपको आसानियां पैदा करनी है, आपको अपने कस्टम को बेहतर करना है, आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़े, इंटरनेशनल ट्रेड पाकिस्तान की बढ़ेगी तो आपके पास रेवेन्यू आएगा। बिल्कुल ठीक है, ज़रा मुबादला भी आपके पास आएगा। डॉक्टर साहब आप फरमाइएगा कि एक तो जाहिर है जिस तरह से बात की गई कि बेहतरी की तरफ हमें जाना है, एतमाद भी बढ़ाना है, न सिर्फ बैरूनी सरमायाकारी आनी है बल्कि जो अंदरूनी हमारे इन्वेस्टर्स हैं उनका एतमाद भी बढ़ाना है और फिर आसानियां पैदा करनी है। तो हम देख रहे हैं कि SIFC का क़याम अमल में आया कि एक आपको वन विंडो मिल जाए बैरूनी सरमायाकारी के लिए, और साथ में जो मुल्की सरमायाकारी है उसको भी एतमाद मिले। तो आपको अब लग रहा है कि ये जो एक सर्टिफिकेट IMF का भी आ गया है, प्रोग्राम में हम चले गए हैं, तो सऊदी सरमायाकारी, UAE, क्योंकि अब हम उनके साथ इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात कर रहे हैं कि आप सरमायाकारी करें यहाँ पे। पहले तो वो जाहिर है रोल ओवर्स के लिए भी पैसे देते थे, वो अब भी दे रहे हैं, लेकिन हम एक नए फेज में दाखिल हो रहे हैं, हम सरमायाकारी की बात कर रहे हैं। थैंक यू जावेद। मैं थोड़ा सा अगर आप इजाजत दे देना, मैं ये जरा एग्रीकल्चर टैक्स पे एक बात करना चाहता हूँ। ये मैं इनको एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट समझता हूँ एज अ टैक्स। मैं क्योंकि सारी उम्र ये इसी में गुजारी है, तो अगर 70 साल 75 साल हमारी एज अ कौम जिंदगी है तो ये कोशिश तो होती रही पर हम इसको नहीं लगा सके। और दूसरी बात ये है कि अगर आप उसूल ले ले टैक्सेशन के, तो टैक्स दुनिया में 2 असूलों पे लगती है कि एक हॉरिजॉन्टल इक्विटी इसको कहते हैं कि इनकम आपका जिस चीज से भी हो उस पर टैक्स रेट एक जितना लगेगा। अगर आप 100 रुपए एग्रीकल्चर से कमा रहे हैं और 100 रुपए आप किसी कारोबार से कमा रहे हैं तो दोनों 100 एक है।
تو یہ تو ایک یونیورسل پرنسپل ہے اور انہوں نے فالو کیا. اور جو زیادہ انکم والوں پہ ریٹ بڑھتے ہیں ان کو ورٹیکل ایکوٹی کہتی ہے, ان کو بھی انہوں نے فالو کیا ہے. میں ان کے ساتھ بالکل ایگری کرتا ہوں, لیکن ایک ورڈ آف کاشن میں دے رہا ہوں, چونکہ یہ جو ٹیکس ہے یہ پہلے بھی انفارچونیٹلی یہ ہمیں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنا پڑے گا, اس کے بغیر یہ ٹیکس صوبوں کے پاس رہے گا. اور صوبوں کے پاس کوئی ایسا نظام نہیں ہے جو فیڈریشن کے پاس ہے ایف بی آر کا. تو ایگزیکٹ کیلکولیشن آف انکم اگر آپ انکم بیس پہ کریں گے تو مجھے خدشہ ہے کہ یہ جو ہمارے چھوٹے زمیندار ہیں جو کہ آلریڈی بڑی مشکل سے اپنے ایک سبسسٹنس ہمارا کاروبار ہے جو ایگریکلچر ہے, یعنی گندم آپ نے اگایا اور سال کے لیے اپنے لیے رکھا, سبزی اور گائے شائے رکھی ہے نا, اتنا ہی ہمارا ایگریکلچر ہے. کہیں اس کو نقصان نہ ہو, اس کے لیے ایک سائنٹیفک نظام ان کے پاس ہے نہیں. اور جس طرح یہ بھائی نے پروپوز کیا کہ بہتر ہوتا کہ ایک امیڈیٹلی کم از کم اس کو لاگو کرنے کے لیے ایک زمین کا ایک سائز لیتے تو یہ بہتر ہوتا. آپ کو یہ معلوم تو ہے کہ ایگریکلچر ہمارا قریباً 35% اکانومی کا بھی حصہ ہے اور ہمارا قریباً 45% سے زیادہ لیبر فورس ادھر امپلائی ہے. تو اگر ہم اس سیکٹر کو غلط مینج کریں گے یا اوور ٹیکس کریں گے تو مجھے خدشہ ہے کہ شاید ٹیکس ہمیں اتنا نہ ملے, لیکن ہم اس طرح کرتے ہوئے شاید نہ جانتے ہوئے بھی پاورٹی میں ہم اضافہ نہ کر دیں. تو یہ ایک بہت اچھا قدم ہے, لیکن اس کے لیے بہت ہمیں احتیاط سے جانا پڑے گا. دوسرا جو آپ نے انویسٹمنٹ کی بات کی ہے تو انشاءاللہ ہمارے ڈالرز, ہمارے جو ڈپازٹ سے سیونگز ہے وہ امپروو ہوگی. تو جو ہی ہمارا امپروو ہوگی ہماری کرنسی اسٹیبل ہوگی اور ہم ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی بھی طرف جا رہے ہیں, ہم اکنامک اسٹیبلٹی کی بھی طرف جا رہے ہیں, ہمارے پیرامیٹر سارے پازیٹیو ہیں. تو اب انوائرمنٹ کے لیے انویسٹمنٹ کے لیے بہت اچھا ماحول ہے اور ہم ایک ٹیک آف سٹیج میں ہیں. اللہ تعالیٰ کرے کہ جو ہمارا لوکل انویسٹر ہے وہ ویتنام جانے کی اور بنگلہ دیش جانے کی بجائے اب وہ مہربانی کر کے اپنے ملک میں آئے. جب تک انٹرنل انویسٹمنٹ نہیں ہوگی تو ایکسٹرنل انویسٹمنٹ ہمیں مشکل سے آئے گی, لیکن چونکہ انٹرنل لوگ بھی تیار ہے اور انشاءاللہ میں تو کہتا ہوں اب ماحول پورا ہے, مجھے بہت یقین ہے جب نیکسٹ ٹائم ہم ملیں گے چیزیں ایسے بہت بہتر ہوں گی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر محمد ارشاد خان صاحب آپ کا, شمس الاسلام خان صاحب آپ کا, اور قربان بلوچ صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جو بڑے اشاریے ہیں معاشی, تمام شرکاء کا اس بات پہ اتفاق رائے ہے کہ وہ بہتری دکھا رہے ہیں. آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام کا ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم ظاہر ہے معاشی استحکام کی جانب جا رہے ہیں, اور معاشی استحکام کی جانب ہم اسی وجہ سے جا رہے ہیں کہ ہمارے ہاں اب سیاسی استحکام ہے, ایک سالڈ حکومت موجود ہے اور وہ معاشی جو میدان ہے اس کے اندر اپنی کوشش کر رہی ہے. ظاہر ہے کہ ایک مشکل صورتحال ہے, لیکن آنے والے جو دن ہوں گے وہ ملک کی معیشت کے لیے اور عوام کے لیے بہتر ہوں گے. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.